بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں علی طراب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ آپ شاد اور باد رکھے۔ اللہ آپ کے سبق نصیب فرمائے۔ آج کی ویڈیو کا آغاز کر رہے ہیں کہ ہمارے علاقے میں آج بارش ہو رہی ہے اور اللہ تعالیٰ کا کا شکر ہے کہ ہمارے علاقے میں بارش ہوئی۔ اس سے گرمی کا زور ٹوٹ جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کو وہ بارش کا ویو دکھاتے ہیں۔ ماشاءاللہ کتنی بارش ہو رہی ہے۔ بس یہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ بارش ہو رہی ہے ادھر ہمارے علاقے میں۔ چلو دیکھتے ہیں بارش ہو رہی ہے۔ دیکھو ماشاءاللہ بارش ہو رہی ہے۔ 12:10 پر بارش شروع ہوئی۔